جعفر آباد میر جان محمد خان جمالی سابق وزیراعلی بلوچستان بلوچستان عوامی پارٹی سے پی بی 14 کے نامزد امیدوار میر جان محمد خان جمالی نے کہا کہ عوام کی بے لوس خدمت کرنے کی وجہ سے عوام مجھ کو کامیاب بنا کر اسمبلی میں بھیجتی رہی ہے۔ ایکچر کو امپروو کرنا اور معاشی ترقی کا ذریعہ زراعت، کیونکہ ہمارے پاس نہری نظام یہی طریقہ ہے، ہماری سوسائٹی سیٹل ہوگی، باقی اور کوئی طریقہ نہیں۔ آخر بلوچستان کو پانی کے کی گئی ہے، بس صرف موسمی حالات ہمارے علاقے کے صحیح نہیں ہیں، سخت گرمی ہے، لوگ میں پہلے بھی کہہ چکا ہوں یہاں سے ٹھنڈے علاقوں کی طرف گئے ہوئے، جو بلوچستان کے شمالی علاقے ہیں ٹھنڈے علاقے، وہاں کاسٹنگ زیادہ ہوگی، یہاں تو کاسٹنگ بھی بہت پور ہوگی۔ آپ کیا منشور ہے، آپ جو ہے یہاں سے الیکشن لڑ رہے ہیں اور اسی ہمارے علاقے میں موسم گرم ہے، لوگ ٹھنڈے علاقوں کی طرف گئے ہوئے ہیں، الیکشن میں ووٹوں کی کاسٹنگ سرد علاقوں کی نسبت سے گرم علاقوں میں ووٹوں کی کاسٹ کم ہوگی۔ انہوں نے کہا کہ سندھ زوراور ہے، بلوچستان کو اپنے حصے کا پانی نہیں دے رہا۔ کیمرامین ٹیم کے ساتھ شفیق جمالی، راز 24 نیوز، جعفر آباد۔